بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليوفوا نذورهم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلاله و عم نواله و تم برهانه و عظم شانه و جل ذکره و عز اسمه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم قائد الانبیاء محبوب کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابی و بارک وسلم کے دربار مہربان میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے آج خطبہ جمعۃ المبارک میں ہماری گفتگو کا موضوع ہے نظر کے احکام. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نظر شریعت مطہرہ میں قرآن مجید برہان رشید اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نظر کے متعدد احکام موجود ہیں. اسی بنیاد پر ہم نے یہ ضروری سمجھا کہ ان کو بھی اپنے اس علمی فورم میں بیان کیا جائے کیونکہ ہمارے روزمرہ کے بہت سے مسائل نظر سے متعلق ہے. ادارہ صراط مستقیم پاکستان کا منشور بھی یہی ہے کہ قرآن و سنت کی تعلیمات کو عوام کے سامنے اجاگر کیا جائے اور جو جو ہماری کمی کوتاہی ہے اس کو دور کیا جائے اور جو حق ہے اس کی حمایت کی جائے. قرآن مجید برہان رشید میں رب ذوالجلال نے نظر سے متعلق سورہ حج میں ارشاد فرمایا ہے وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ. سورہ حج کی آیت نمبر 29 ہے چاہیے کہ وہ لوگ اپنی نظریں پوری کریں. نظر کی وفا کا حکم ہے کہ نظر کو پورا کیا جائے. قرآن مجید برہان رشید میں رب ذوالجلال نے متعدد مقامات پر
اس سلسلہ میں احکام صادر فرمائے ہیں. سورہ اسراء کے اندر آیت نمبر 34 ہے وَعُوفُ بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا. عہد پورا کرو, عہد کے بارے میں سوال ہوگا. تو نظر بھی عہود میں سے ایک عہد ہے. بندہ عہد کرتا ہے کہ اگر میرا وہ کام ہو گیا تو میں یہ کروں گا, یہ بھی عہود میں سے ایک عہد ہے, اور عہد کو پورا کرنے کا شرعی طور پر حکم دیا گیا ہے. قرآن مجید برہان رشید میں سورہ مائدہ میں آیت نمبر 1 ہے, رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے وَأَوْفُوا بِالْعُقُودِ, عقود کو پورا کرو, جو عقد ہو اس کو پورا کرو. تو نظر بھی عقود میں سے ایک عقد ہے, اس کو پورا کرنے کا حکم دیا گیا ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید برہان رشید میں فرمایا وَمِنْهُمْ مَنْ آَهَدَ اللَّهِ لَئِنْ آتَيْتَنَا مِنْ فَدِّ لَنَصَّدَّقَنَّا. بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے رب سے عہد کیا کہ اگر اس نے ہمیں اپنے فضل سے عطا کیا تو ہم ضرور اس کی تصدیق کریں گے, جو ہم نے عہد کیا ہے اس کو پورا کریں گے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے نظر کے بارے میں متعدد احادیث مروی ہیں. یہ بہت سی احادیث میں فرمایا کہ نظر اگرچہ جائز ہے مگر انسان کو چاہیے کہ وہ رب ذوالجلال کی ویسے ہی بندگی کرے, اور اس کو بہت سے پیراؤں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا ہے. کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ اگر میرا یہ کام ہوا تو میں اتنے نفل پڑھوں گا, تو اسے اللہ کی بندگی ویسے ہی کرنی چاہیے. لیکن بہرحال پھر بھی نظر شریعت میں موجود ہے, اور پھر اس کی وفا کا حکم ہے, اور جو خود وفا نہ کر سکے دنیا سے چلا جائے تو بعد میں بھی اس کو پورا کرنے کا حکم دیا گیا. جس طرح بخاری شریف میں ہے کہ ایک صحابیہ نے یہ کہا ان اختی, صحابی نے کہا ان اختی ناظرت ان تحج وانہا ماتت, میری ہمشیرہ نے نظر مانی تھی کہ وہ حج کریں گی مگر وہ حج کیے بغیر فوت ہو گئی, تو کیا ہو سکتا ہے کہ حج میں کروں اور نظر میری ہمشیرہ کی پوری ہو جائے؟ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں. سوال کا جواب کیسے دیا؟ فرمایا اگر لو کانا علیہ دین اکنت قادیہ, اگر تیری ہمشیرہ پہ قرض ہوتا تم وہ قرض اپنے پیسوں سے ادا کرتے تو ادا ہوتا یا نہ ہوتا؟ تو صحابی کہنے لگے ادا ہو جاتا. تو فرمایا فقد دین اللہ هو احق بالقضاء, پھر اللہ کا قرض بھی پورا کر دو, وہ زیادہ حقدار ہے کہ اس کے قرض کو پورا کیا جائے. اس طرح یعنی نظر کی ویلیو کو, امپارٹینس کو نبی علیہ السلام نے واضح کیا کہ جو کسی کی نظر جو اس طرح کی ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کرے گا محروم یہ بھی نہیں رہے گا, اور ذمہ اس کا پورا ہو جائے گا, نظر پوری ہو جائے گی جو دنیا سے جا چکا ہے اور اس نے نظر مانی ہوئی تھی. نظر کے مضمون میں سب سے پہلے جو چیزیں ہیں ان میں سے آج کے اس خطبے میں صرف چند باتیں عرض کر سکوں گا. جس طرح ہماری حدیث کی کتابوں میں نظر کے پورے ابواب ہیں, ایسے فقہ کی کتابوں میں بھی نظر کے پورے ابواب, بلکہ کچھ آئمہ نے نظر سے متعلق باقاعدہ تصنیفات کی ہیں, صرف نظر کے ہی احکام ان کے اندر بیان کیے ہیں. نظر کس کے ذمے لازم ہوتی ہے, اور وہ کہے تو وہ بات اس پہ کرنا ضروری ہو جاتا ہے, اس سلسلہ میں بنیادی طور پر دو شرطیں ہیں. پہلے نمبر پر وہ انسان عاقل بالغ ہو, اور دوسرے نمبر پر وہ مسلمان ہو. لہذا جو بچہ ہے عاقل بالغ نہیں ہے, اگر وہ کوئی نظر مان لیتا ہے تو شرعی طور پر اسے نظر نہیں کہا جائے, اور وہ پورا کرنا ضروری نہیں ہوگا. اس کے لیے سب سے پہلی شرط عقل اور بلوغ ہے, عاقل بھی ہونا اور ساتھ بالغ بھی ہونا. تو جو عاقل بالغ نہیں اور نظر مانتا ہے
وہ شرعی طور پر لازم نہیں ہوتی. آج بہت سے لوگوں کو اس سلسلہ میں تشویش ہے, کہتے ہیں میرے فلان بچے نے یہ کہا تھا, فلان بچی نے یہ کہا تھا, تو انہوں نے نظر مانی تھی, تو اب اس کا حکم کیا ہے؟ تو جو عاقل بالغ نہیں اس کی نظر کا کوئی اعتبار نہیں ہے, وہ ادا کرنا وہ کام کرنا شرعی طور پر لازم نہیں ہے. چونکہ احکام کا مکلف عاقل بالغ انسان ہوتا, ایک وہ چیز ہے جو رب نے بندے پہ لازم کی ہیں, دوسری وہ ہے جو بندہ خود اپنے اوپر لازم کرتا. تو جب رب کی لازم کردہ چیزیں بھی نابالغ پہ نہیں ہیں تو اپنے طور پر لازم کی کیسے اس پہ لازم ہو سکتی ہیں؟ اس واسطے عاقل بالغ کی نظر نظر کہلائے گی, اور اس میں بھی وہ جو زبان سے تلفظ کرے گا, اگر کوئی محض دل میں خیال کرتا ہے تو اس کو نظر نہیں کہا جائے, محض دل کے اندر کلام نفسی جو ہے جو زبان پر نہیں آئی, اس کے لحاظ سے کسی عاقل بالغ نے بھی کچھ کہا تو اس کو شرعی طور پر نظر سے تعبیر نہیں کیا جائے گا. نظر تب نظر کہلائے گی جب عاقل بالغ مسلمان اپنی زبان سے اس کا اظہار کرے گا, یا پھر کتابت کے ساتھ لکھ کے صرف دل کا خیال جو ہے اس کو نظر سے تعبیر نہیں کیا جائے گا. مسلمان ہونا بھی اس کے لیے ضروری ہے اس واسطے کہ کافر کی نظر صحیح نہیں ہے, اگر اس نے حالت کفر میں کوئی نظر مانی تو اصح مذہب کے مطابق اسلام کے اندر اس کا پورا کرنا جو ہے وہ ضروری نہیں ہے. اس میں اس بات کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے, جیسے نظر ماننے والے کے لیے شرائط ہے, عاقل ہو بالغ ہو مسلمان ہو, ایسی جس کام کی نظر مان رہا ہے اس کی بھی شرائط ہے. اس میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ کام متصور الوجود ہو, اور اگر وہ کام متصور الوجود نہ ہو تو پھر اس کو نظر نہیں کہا جا سکتا. متصور الوجود کا مطلب یہ ہے کہ شرعی طور پر وہ کام اس حالت میں ادا کیا جا سکتا ہو. مثال کے طور پر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں فلاں رات کے روزے کی نظر مانتا ہوں, اب یہ نظر صحیح نہیں ہے چونکہ روزہ دن کے وقت ہوتا ہے, روزہ رات کے وقت نہیں ہوتا, تو یہ متصور الوجود نہیں ہے, اس واسطے اس کو نظر نہیں کہا جائے گا. ایسے ہی کوئی عورت اگر یہ کہتی ہے کہ میں ماہواری کے دنوں میں روزہ رکھوں گی, تو اب یہ نظر نہیں ہے چونکہ اس کے لحاظ سے وہ روزہ متصور الوجود نہیں ہے. متصور الوجود ہوگا تو پھر اس کو نظر سے تعبیر کیا جائے. ایسے ہی جو نظر مانتا ہے وہ جس کے لحاظ سے نظر مان رہا ہے جس کام کا, اس کا عبادت ہونا ضروری ہے. اگر وہ کام ہی گناہ ہے تو اس کو نظر نہیں کہا جا سکتا. معاذ اللہ کسی نے کہا کہ نظر مانی کہ میں شراب نوشی کروں گا, تو اب شرعی طور پر اس کو نظر نہیں کہا جائے گا. اس کے ضمن میں جتنے بھی ناجائز کام ہیں وہ سارے اسی سے ہی نظر سے باہر ہو جائیں, اور وہ بتدریج ناجائز ہیں. مثلا کوئی مکروہ ہے, مکروہ تحریمی ہے, اور کچھ حرام کے قریب ہے, تو اس طرح کی ساری چیزیں وہ لازم نہیں ہوتی. بہت سے لوگ ایسی باتوں میں گرفتار ہو جاتے ہیں کہ ہمارے فلاں نے یہ کہا تھا کہ بچہ پیدا ہوگا تو ایسا کریں گے, اور وہ کام ایسا ہے کہ جو شریعت میں جائز ہی نہیں ہے. تو اب یہ لوگ کہتے ہیں شاید ہم پہ لازم ہو گیا ہے اس کی وجہ سے. تو جو غیر شرعی کام ہے وہ لازم نہیں ہوتا, نہ ہی وہ نظر قرار بنتی ہے. سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ جس کام کی نظر مانی جا رہی ہے اس کا تعلق عبادت سے ہو. عبادت اگر وہ نہیں ہے تو پھر اس کو نظر نہیں کہا جا سکتا. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, لا نظر فی معصیت اللہ تعالی, رب کی نافرمانی میں کوئی نظر نہیں ہے. رب کی نافرمانی میں جس کام سے رب اللہ کی نافرمانی ہوتی ہو تو وہ نظر نہیں ہے. اس کو سمجھنا کہ اس یہ مجھ پہ لازم ہو گیا ہے, یہ دوہرا گناہ بن جائے گا کہ جس کام سے رب ناراض ہوتا ہے اسے سمجھا جا رہا ہے کہ اس سے رب راضی ہو جائے گا. تو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا کہ لا نظر فی معصیت اللہ, اللہ کی معصیت کے اندر نظر نہیں ہے.